یہ دوا زخموں کو بھرتی ہے. نحمده ونسلم على رسوله الكریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہربل ہز کے جانب سے ڈاکٹر فہیم ہربلسٹ آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, آج ہم بات کریں گے کیلنڈولا آفیشینلس 30 کی. کیلنڈولا آفیشینلس 30 کو 5 قطرے صبح شام استعمال کیا جا سکتا ہے. یہ دوا زخموں کو بھرتی ہے. کھلے زخموں کے لیے بے حد مفید اور مجرب دوا ہے. اس کا پیشنٹ گھبرایا ہوا آسانی سے ڈرپوک ہوتا ہے, آسانی سے ڈر جاتا ہے. اس کے دماغی بخارات زیادہ ہوتے ہیں. چوٹ جس میں اب پیپ آنے والی ہو اس میں سے بہت زیادہ ڈرتا ہے کہ شاید یہ کینسر بن جائے گا. پھوڑے کو دیکھ دیکھ کے صرف کینسر کا سوچتا ہے کہ یہ ناسور بن جائے گا اور میری موت واقع ہو جائے گی. یہ ہے اس کی علامت کیلنڈولا آفیشینلس کے مریض کی. سامعین, اس سے قبل کہ آج کے ٹاپک پر تفصیلی گفتگو کی جائے, میں یہ ضروری سمجھوں گا کہ ڈاکٹر فہیم ہربلسٹ کی طبی خدمات سے آپ کو آگاہی دوں. آپ سوراب گوٹ جی ڈی سی آفس کے سامنے ہربل ہیلز کلینک کرتے ہیں, دبئی, کویت, جدہ میں بھی کلینک کرتے ہیں. آپ مارننگ شو کرتے ہیں K21 اور جی ٹی وی پر. آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے ساری دنیا میں ادویات کی ترسیل کی جاتی ہے. یہ تھا مختصر تعارف ڈاکٹر فہیم ہربلسٹ کا. مزید رہنمائی کے لیے نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. آئیے بات کرتے ہیں کیلنڈولا کی. کیلنڈولا ان شعراء آفاق دواؤں میں سے ہیں جن کو بیرونی طور پر اور اندرونی طور پر دونوں ہی طرح ہومیوپیتھی میں کامیابی سے استعمال کیا جا رہا ہے. یہ دوا پرانے زخم جو مندمل نہ ہو رہے ہوں, بھر نہ رہے ہوں, انہیں فائدہ پہنچانے میں نہایت معاون رکھتی ہے. دانت اکھاڑنے کے بعد ہونے والے اخراج خون کو بھی روک دیتی ہے. کھلے زخموں کے لیے مفید ہے. بہرے پن کے مریض اس کے استعمال سے ٹھیک ہو جاتے ہیں. ایسا نزلہ جو پانی کی طرح ہو اور بہت زیادہ چھینکوں کے ساتھ, یعنی کہ نزلہ تو اسے نہیں کہیں گے, اسے زکام کہیں گے. ایسا زکام جو کہ, یا ایسا نزلہ زکام جو ناک کے ذریعے بہتا ہو لیکن بہت زیادہ پتلا ہو, گاڑھا نہ ہو, خشکی کا مریض نہ ہو بلکہ بلغمی مریض ہو, ان کے لیے یہ دوا نہایت فائدہ رکھتی ہے. اعصابی تمام رسولیاں, یعنی کہ نرف کی جو سسٹ وغیرہ ہوتی ہے جو کہ پٹھوں سے تیار ہوتی ہے, اس کے اندر بھی اس دوا کا استعمال بہت فائدہ پہنچاتا ہے. چوٹ والے مقام پر لگانے سے بھی نہایت آرام ملتا ہے. ناظرین, چوٹ والے مقام میں یہ آرنیکا کے مدے میں قابل کام کرتی ہے. آپ نے سنا کیلنڈولا کا تعارف.